Hello and Assalamu alaikum. I hope you all are going good inshallah. Today we will talk about the different natural डिप्रेशन ट्रीटमेंट्स. हम देखेंगे कि कौन से ऐसे नेचुरल डिप्रेशन के ट्रीटमेंट्स हैं जिन्हें हम यूज़ करते हुए नेचुरली डिप्रेशन को ओवरकम कर सकते हैं. एक बात हमेशा याद रखिएगा कि डिप्रेशन अगर आपका बहुत सीवियर लेवल का है तो फिर आपके लिए घर में उसको टैकल करना मुश्किल हो जाता है. आपको किसी प्रोफेशनल की ज़रूरत पड़ती है. अगर आपको लग रहा है कि आप खुद इस चीज़ को अंडरस्टैंड कर रहे हैं कि यू आर सफरिंग थ्रू डिप्रेशन एंड यू हैव टू ओवरकम इट, तो फिर आप उसको, अगर आपको इस चीज़ की सेंस है और आप इस चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा मोटिवेटेड भी हैं, तो फिर आपके लिए ये तरीके बहुत हद तक काम कर सकते हैं. तो हम इसको देखते हैं कि वो तरीके कौन कौन से हैं जिसके थ्रू हम इसको ओवरकम कर सकते हैं. फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल, गेट इनटू अ रूटीन. आप अपनी एक रूटीन सेट करें, अपनी एक रूटीन बनाएं डेली की. अपनी एक रूटीन सेट कर लें, अपना एक पैटर्न बना लें, अपना एक स्केड्यूल बना लें कि आपने पूरे दिन में क्या क्या करना है और फिर स्ट्रिक्टली उस स्केड्यूल को फॉलो करें. देखें, अगर आपको डिप्रेशन है तो इस चीज़ के लिए आपके लिए कुछ टाइम के लिए बहुत मुश्किल होगा कि आप एक रूटीन में आएँ और आप एक रूटीन को फॉलो करें. लेकिन इफ़ यू वांट टू चेंज योरसेल्फ, इफ़ यू वांट टू ओवरकम योर डिप्रेशन, देन यू हैव टू डू दिस. आपको ये करना है और आपको इस चीज़ से बाहर निकलना है. अपने आप को डेली ये एक मोटिवेशन दें कि आई हैव टू कोप अप विद इट. मैंने इस चीज़ से कोप करना है और मैंने खुद कोप करना है. तो फिर आप इस चीज़ के लिए अपने आप को थोड़ा ज़बरदस्ती भी आपको उठाना पड़ेगा, आपको बिस्तर से भी निकालना पड़ेगा, आपको अपनी एक रूटीन बनानी पड़ेगी. तो अपनी एक रूटीन बना के उसको ज़रा मोटे मोटे हरूफ में लिख के सामने अपने वार्डरोब पे या जहाँ पे भी आपको बेहतर लगता है, जो चीज़ बिल्कुल आपके सामने, उसके ऊपर पेस्ट कर लें ताकि आपको पता रहे कि आपने पूरे दिन में क्या क्या कुछ करना है. सेकंड नंबर पे आप क्या कर सकते हैं, सेट योर गोल्स. अपने गोल्स सेट करें. देखिए, मैं तकरीबन अपनी हर वीडियो में ये बात करती हूँ कि अपने गोल्स लाजमी अपनी लाइफ में बनाएं. जब तक आपकी लाइफ में गोल नहीं है तब तक आप अपनी लाइफ में मेंटली भी अनहेल्दी फील करेंगे और फिज़िकली भी अनहेल्दी फील करेंगे. तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू सेट अ गोल. इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू क्लियर योर विजन. आपका बहुत ज़रूरी है कि आपको अपनी लाइफ का एक विजन क्लियर हो कि आपने अपनी ज़िंदगी में क्या करना है और किस तरह से आगे जाना है. तो आपको बहुत ज़रूरी होता है कि आप अपना एक गोल सेट करें. अपने आप को ज़्यादा, क्योंकि देखें, डिप्रेशन, जब आप डिप्रेस्ड अपने आप को फील करते हैं तो यू मे फील लाइक यू कांट अकॉम्प्लिश एनीथिंग. आपको लग रहा होता है कि आप कुछ अकॉम्प्लिश नहीं कर सकते, आप कुछ अचीव नहीं कर सकते. तो ये जो चीज़ है, दिस थिंग मेक यू फील वर्स अबाउट योर सेल्फ. आप अपने बारे में वर्स फील करना शुरू हो जाते हैं, आप अपने बारे में बहुत ज़्यादा वर्थलेस फील करना शुरू हो जाते हैं. तो फिर बहुत ज़रूरी होता है कि अपना एक गोल सेट करें और उस गोल को अचीव भी करें डेली बेसिस पे, ताकि आपकी ये अंदर ये जो एक नेगेटिव सोच आ रही है आप उसको थोड़ा रिप्रेस कर सकें. इसके अलावा नंबर थर्ड पे, एक्सरसाइज डेली करें. बहुत ज़रूरी है कि आप अपनी रूटीन में रेगुलर एक्सरसाइज आप करते रहें ताकि आपका ब्रेन इनकरेज हो और कुछ पॉजिटिव वेज में जो है वो थोड़ा सा रिवायर हो. देखिए, बहुत ज़रूरी है कि हम अपनी बॉडी को एक्टिव रखें, क्योंकि डिप्रेशन में हमारी बॉडी, हमारे मसल्स बहुत ज़्यादा जो है वो रिलैक्स हो जाते हैं. बहुत ज़्यादा हम डाउन फील कर रहे होते हैं और हमारे मसल्स भी जो हैं वो बहुत ज़्यादा ढीले पड़ जाते हैं. जब आप एक्सरसाइज करते हैं तो एक्सरसाइज क्या करती है, टेम्पररीली बूस्ट करती है आपके जो केमिकल्स होते हैं, बॉडी केमिकल्स होते हैं जिसे एंडोर्फिन भी हम कहते हैं, उनको बूस्ट करती है. और इससे क्या होता है, आपको लॉन्ग टर्म बेनिफिट मिलते हैं डिप्रेशन के हवाले से भी. और आप ओवरऑल भी जो है वो आप बहुत अच्छा फील करते हैं. आपके लिए फ़िज़िकली भी बहुत हेल्दी है एक्सरसाइज करना और आपके लिए मेंटली भी बहुत हेल्दी है. इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, आप अपनी डाइट बेहतर कर सकते हैं इन ऑर्डर टू कोप अप विद डिप्रेशन. अगर आप डिप्रेशन से कोप करना चाह रहे हैं तो आप जितना हेल्दी चीज़ें खाएंगे, जितना ज़्यादा आप प्रोसेस्ड फूड जो है उससे गुरेज करेंगे, उतना ही ज़्यादा जल्दी आप इस चीज़ से ओवरकम कर सकते हैं. फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आपका ये तरीक़ेकार है कि आप टेंशन में ज़्यादा ओवर ईटिंग शुरू कर देते हैं, तो फिर आप इस चीज़ को कंट्रोल करें. ठीक है, तो इट विल हेल्प यू फील बेटर. आपको ये ज़्यादा बेहतर जो है वो फील करवाएगा. और इसके अलावा जैसे हमने लास्ट वीडियो में बात की थी ओमेगा 3 फैटी एसिड्स की, ऐसे फूड खाएं जिसमें ओमेगा 3 फैटी एसिड्स बहुत ज़्यादा हों और जिसमें फॉलिक एसिड बहुत ज़्यादा हो. तो इट कुड हेल्प ईज डिप्रेशन. आपके डिप्रेशन को कम करने में ये आपकी हेल्प करेगा. आपको ज़्यादा जो है वो
بہتر کرنے میں آپ کے لیے جو ہے وہ ہیلپ فل ثابت ہوگا. اس کے علاوہ اپنی نیند پوری لیں. گیٹ انف سلیپ. آپ جتنا مطلب آپ کی اگر روٹین ٹف ہے یا آپ زیادہ ٹف روٹین میں کام کر رہے ہیں اور آپ تھوڑی دیر سو کے اٹھ جاتے ہیں تو بہتر ہے کہ آپ جو ہے وہ بہتر سلیپ لیں, اپنی اچھی نیند لیں. اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو نیند نہیں آتی تو اور آپ جلدی اٹھ جاتے ہیں تو آپ اپنی روم سے جتنی بھی ڈسٹریکشنز ہیں, کوئی کمپیوٹر, کوئی ٹی وی, کوئی موبائل آپ کے پاس نہیں ہونا چاہیے. آپ بالکل ان چیزوں سے ہٹ کے لیٹیں اور کوشش کریں کہ اگر آپ کو نیند کا اس طرح سے کوئی پرابلم ہے تو آپ بالکل سونے سے پہلے ایکسرسائز کریں. مطلب سوتے میں آپ ایکسرسائز کریں گے اور ایکسرسائز کر کے آپ فوراً جو ہے وہ سو جائیں گے. اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کی باڈی جو ہے وہ تھوڑی تھک جاتی ہے, تھکن کی وجہ سے آپ کو جلدی نیند آ جاتی ہے اور زیادہ گہری نیند آتی ہے. تو یہ چیز آپ کے لیے زیادہ ہیلپ فل ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ اپنی رسپانسبلٹیز کو سمجھنے کی کوشش کریں. جیسے میں نے اسٹارٹ میں کہا کہ اپنی کچھ روٹین بنا لیں. روٹین میں اپنی رسپانسبلٹیز دیکھیں کہ آپ کی کیا رسپانسبلٹیز ہیں, آپ کی ذمہ داریاں کیا کیا ہیں اور آپ نے کس طرح سے اپنی ذمہ داریوں کو پورا کرنا ہے. ایک ایک ذمہ داری پکڑیں اور اس کو آہستہ آہستہ پورا کرتے جائیں. ظاہر ہے آپ ڈپریسڈ ہیں, آپ بہت زیادہ ڈاؤن فیل کر رہے ہیں تو ایک دم سے آپ اپنے اوپر برڈن ڈال لیں گے تو آپ سے بھی نہیں ہوگا اور آپ کے لیے مشکل ہو جائے گا. تو آپ کیا کریں, اپنی ایک ایک ذمہ داری, مطلب فار ایگزامپل اگر آپ اسکول جاتے ہیں اور اسکول سے آپ نے کٹ آف کر دیا ہے تو آپ اسکول جانا جو ہے وہ ریگولر شروع کر دیں. آہستہ آہستہ کرتے کرتے واپس اپنی روٹین کی طرف آنا شروع ہو جائیں. اپنی ساری ذمہ داریوں کو ایک ایک کر کے سمجھنے کی کوشش کریں اور پھر ان کو ایکسیپٹ بھی کریں اور ان ذمہ داریوں کو پورا کرنے کی کوشش کریں, لیکن دھیرے دھیرے, مطلب آہستہ آہستہ. اس کے علاوہ آپ کیا کر سکتے ہیں, اپنی نیگیٹو تھاٹس کو چیلنج کریں. اب دیکھیں, ان یور فائٹ اگینسٹ ڈپریشن a lot of the work is mental, کیونکہ آپ بہت زیادہ نگیٹو فیل کر رہے ہوتے ہیں اپنے ڈپریشن کے فیز میں اور آپ بہت زیادہ ڈاؤن فیل کر رہے ہوتے ہیں. تو اٹس ویری نیسیسری ٹو چیلنج یور تھاٹس, اٹس ویری نیسیسری ٹو چینج ہاؤ یو تھنک. جب تک آپ یہ چینج نہیں کریں گے, آپ اوپر والی کوئی بھی پریکٹس کرتے ہیں, آپ کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. وقت کے ساتھ تھوڑا سا تو آپ کو لگے گا کہ آپ ایک روٹین میں آ گئے, لیکن ظاہر ہے جب تک آپ کی سوچیں نہیں بدل رہی تب تک کچھ بھی نہیں ہوگا. تو آپ کو اگر کوئی بھی خراب سوچ آتی ہے, اگر آپ کو لگتا ہے کہ یو آر ورتھ لیس, تو اس کو چیلنج کریں کہ ہاؤ آئی ایم ورتھ لیس. میں نے کیا آج تک نہیں کیا؟ کیا میں بالکل ناکارہ ہوں؟ کیا میں نے کچھ بھی آج تک اچیو نہیں کیا؟ کیا میں کسی کے لیے فائدہ مند نہیں ہوں؟ مطلب اپنے آپ سے اپنی نگیٹو تھاٹس کے لیے کوسچن کریں کہ آپ کی جو نگیٹو تھاٹس ہیں آیا وہ جسٹیفائڈ ہیں یا نہیں ہیں. اس کی جسٹیفیکیشنز اپنے آپ سے مانگیں کہ آپ مطلب کس طرح سے اپنی نگیٹو تھاٹ کو آپ کیسے جسٹیفائی کرتی ہیں. تو اس طرح سے آپ کو کیا ہوگا, آپ اپنی نگیٹو تھاٹ کو جب خود ہی چیلنج کرتے ہیں, جب آپ خود ہی مطلب جو ہے وہ اس کی جسٹیفیکیشنز اپنے آپ سے مانگتے ہیں, تو اس چیز میں آپ زیادہ بجائے اس کے کہ وہ تھاٹس آپ کی آؤٹ آف کنٹرول ہو جائیں, آپ اس سے پہلے آپ ان پہ قابو پا لیتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ اپنے ڈپریشن پہ بھی قابو پا لیتے ہیں. ڈپریشن پہ بھی ساتھ ہی ساتھ قابو پا لیتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ کچھ نیا کرنے کی کوشش کریں. ڈو سم تھنگ نیو. کچھ بھی نئی چیز ٹرائی کرنے کی کوشش کریں. اپنی ہیبٹس دیکھیں, آپ کی کیا ہیبٹس تھیں. آپ پینٹنگ کرتی ہیں, آپ کیلیگرافی کرتی ہیں, آپ پیٹس آپ کو رکھنے کا شوق ہے, آپ کوکنگ کرتی ہیں, یا آپ جو بھی کرتی ہیں, آپ کی جو بھی مطلب ہابی ہے, آپ کی جو بھی مطلب آپ کی ہیبٹس ہیں, ان میں کچھ نیا کرنے کی کوشش کریں. جو آپ کو جس چیز کو کرنے کا شوق ہو, جو چیز آپ کو پلیئر دے, جو چیز آپ کو خوشی دے, جو چیز آپ کو اندر سے سکون دے, وہ کرنے کی کوشش کریں اور اس میں کنسسٹنٹ رہیں. کوئی بک پڑھ سکتے ہیں آپ, کوئی کچن کا کام کر سکتے ہیں, کوئی آپ لینگویج سیکھ سکتے ہیں جس میں آپ کو بہت پہلے انٹرسٹ رہا ہو. آپ کچھ بھی ایسا کریں جو آپ کو تھوڑا سا ڈفرینٹ لگے, تھوڑا سا الگ لگے, جس میں آپ انجوائے کریں. ٹھیک ہے, اینڈ ٹرائی ٹو ہیو فن. اپنی ارد گرد کی چیزوں میں زبردستی ذرا گھلنے ملنے کی کوشش کریں, انجوائے کرنے کی کوشش کریں اور چیزوں میں انوالو ہونے کی کوشش کریں, انڈلز ہونے کی کوشش کریں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ آپ کو زیادہ اس چیز سے باہر نکلنے میں اور اس چیز کو اوورکم کرنے میں, ڈپریشن کو اوورکم کرنے میں آپ کے لیے ہیلپ فل ثابت ہو سکتی ہیں. اور ایکسرسائز جو میں نے مینشن کیا پیچھے پوائنٹس میں, ایکسرسائز میں آپ بریدنگ ایکسرسائز بھی کر سکتے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ مسکولر ایکسرسائز بھی, مسکولر ریلیکسیشن ٹریننگ جو ہے وہ بھی آپ ساتھ ساتھ کر سکتے ہیں. اس سے بھی آپ بہت جلدی جو ہے وہ بہتر محسوس کریں گے, اچھا محسوس کریں گے. اس کی میں نے ویڈیو ڈالی ہوئی ہے آلریڈی, اس کا میں لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گی. اگر آپ لوگ اس کو دیکھنا چاہیں تو آپ لوگ اس کو دیکھ کے آپ آئیڈیا لے سکتے ہیں کہ کس طرح سے آپ بریدنگ ایکسرسائز کر سکتے ہیں یا ریلیکسیشن جو ٹیکنیک ہے اس کو کیسے آپ پریکٹس کر سکتے ہیں. آئی ہوپ آپ کو سارے پوائنٹس کلیئر ہوئے ہوں گے. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. اللہ حافظ.